بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو. اگر آپ گھر میں بیروزگار بیٹھے ہیں تو آج ہم آپ کے لیے ایک اور خوشخبری لے کر آئے ہیں, اور وہ خوشخبری یہ ہے کہ ایک سرکاری جاب کے لیے کچھ سٹاف کی ضرورت ہے جس کی کل تعداد 50 ہے. تعلیم میٹرک تا انٹرمیڈیٹ مانگ رہے ہیں. پہلے دوستو اس کی تمام ڈیٹیل بتانے سے پہلے, اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کلیال اپڈیٹس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ جو بھی نیو ویڈیو میں اپلوڈ کریں اس کو نوٹیفیکیشن کو ملتا رہے. تو پہلے دوستو اس میں مختلف سیٹس کے اوپر جابز اوپن ہیں, اور مختلف اضلاع میں مختلف صوبوں میں ان کی سیٹیں اوپن ہیں, جس کی تفصیل آپ کو سامنے پیج پر نظر آ رہی ہوگی, اسکرین پر سوری. تو جس میں ڈیٹا انٹری آپریٹر کی بھی ان کو ضرورت ہے, سی ڈبلیو ایس کی جس کی پنجاب میں ایک سیٹ ہے, میٹرک پر اسے رکھ رہے ہیں, اور انٹرمیڈیٹ پر ایچ ایس اور ایچ ایم بی وہیکل والے کو رکھ رہے ہیں. اسی طرح اور ڈفرینٹ پینٹر کن کو ضرورت ہے, الیکٹریشین کن کو ضرورت ہے. ان کی کل سیٹس جو ہیں وہ 50 ہیں. اور اگر اس آرگنائزیشن کے نام کی بات کریں تو یہ پی او باکس 914 راول پنڈی میں ان کی لوکیشن ہے, جاب کی لوکیشن جو راول پنڈی پاکستان ہے. اور اگر ان کی لاسٹ ڈیٹ بتائی جائے تو لاسٹ ڈیٹ ان کی 12 دسمبر 2021 ہے. تو آپ نے اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے چلیں اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو جو سکرین پہ پیج نظر آ رہا ہے, اسی طرح آپ نے اس کو اوپر سرچ بار پر لکھ کے سرچ کرنا ہے. سرچ کرنے کے بعد آپ نے اسے انٹر کر دینا. انٹر کرنے کے بعد آپ کو سب سے اوپر پی او باکس 914 راول پنڈی کی جاب نظر آئیں گی, تو آپ نے اسے کلک کر دینا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ پورٹل اوپن ہوگا. ان پورٹلوں کے ذریعے آپ نے چیک کر لینا ہے کہ آپ نے کس چیز میں اپلائی کرنا. تو چلیں آپ کو ہم ان کی ریکوائرمنٹ بتاتے ہیں کہ ان سب جابس جتنے 50 سیٹس ہیں اس میں عمر کی اور باقی تمام ریکوائرمنٹ کیا ہیں. تو سب سے پہلے ہم اس کی لاسٹ ڈیٹ آپ کو بتاتے ہیں. اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 12 دسمبر 2021, جو اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اس کی لوکیشن راولپنڈی پاکستان ہے, اور اس کی جو عمر کی ریکوائرمنٹ ہے وہ 18 ایئر سے 30 ایئر تک ہے. اس میں مختلف سٹیز کی سیٹس اوپن ہیں, مختلف صوبوں کی, جس میں ایجوکیشن پرائمری, میٹرک, میٹرک سائنس, اور سمپل ایف اے اور ایف ایس سی, اور انٹر اور دوسری کلاسز میں اس کی ریکوائرمنٹ کی جا رہی ہے. اور اس میں خواتین, مزدور افراد اور اقلیت کا کوٹا سسٹم بھی شامل ہے. مزید اس کی ڈیٹیل آپ سامنے سکرین پر شو ہو رہی ہے, آپ وہاں سے بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے اسے اسی کے پیج کے نیچے ہی اس کا دوسرا فارم ہے, اس فارم کو آپ نے فل کرنا ہے. فل کرنے کے بعد جتنے بھی ریکوائرمنٹ ہیں, یہ فل کرنے کے بعد آپ نے اس کا جو پی او باکس نمبر ہے اس کے اوپر ارسال کر دینا ہے. اور آپ جس جاب میں بھی اپلائی کرنے لگے ہیں وہ بھی آپ نے لکھنی ہے, لکھنے کے بعد اسے اس میں اپلائی کر دینا ہے. تو میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے نہایت ہی یوزفل ہوئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنے ہوسٹ محمد احسان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.